बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। AR न्यूज़ के साथ मैं नवीद भट्टा वैसी। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच तो ये है। नाज़रीन कराम, जिस दिन मुजाहिदीन इस्लाम तालिबान ने काबुल में दीन इस्लाम का झंडा लहरा कर अमन का पैगाम दिया है या आम अमन का ऐलान किया है, उस दिन से मुख्तलिफ क्या सराइयाँ जन्म ले रही हैं और मनफी प्रोपोगंडे से अमन तहफ़्फ़ुज़ का शोर मचाया जा रहा है। आज मेरे साथ दीनी समाजी शख्सियत मौजूद हैं जिन्होंने रफ़ाए अम्मा के कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और इलाका भर की अजीम शख्सियत होने के साथ साथ समाजी और सियासी शख्सियत भी हैं। तो सब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। तो सब तालिबान के बहुत कम वसाइल होने के बावजूद दुनिया की सुपर पावर को नाको चने चबवा कर शिकस्त दे देना, आप इसको पूरे सिनेरियो को किस नज़र से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवीद साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपने चैनल के लिए बात करने के लिए मुझे वक़्त दिया। सियासी समाजी शख्सियत होना और इलाका भर में रफ़ाए आमा के कामों में बढ़ चढ़ के काम करना, ये तो बस हम एक अदना से लोग हैं। अल्लाह हमसे ये काम ले रहा है और अल्लाह हमसे ये काम लेता रहे। अब आते हैं आपके सवाल की तरफ। तालिबान का अफ़गानिस्तान के अंदर कामयाब होना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है कि इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम, कि जब तुम मेरे दीन के लिए आओगे तो तुम्हारे लिए मैं आऊँगा, फिर तुम्हारे कदमों को जमा दूँगा। और कम मिन फ़ियतिन कलीलतिन ग़लबत अला फ़ियतिन कसीरतिन, ये अल्लाह का वादा है कि फिर अल्लाह चंद लोगों को, थोड़े लोगों को कम वसाइल होने के बावजूद, बहुत थोड़ा होने के बावजूद बड़े बड़े लश्करों के ऊपर गालिब कर देता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़तह बदर जब हुई, उस वक़्त भी मुसलमान बहुत कलील थे और सामने दुश्मन बहुत कसीर तादाद में था। अल्लाह ने उनको फ़तह दी। आज अल्लाह ने वही मंज़र मुसलमानों को दोबारा अफ़गानिस्तान में दिखाया है कि तालिबान कम वसाइल होने के बावजूद आज फ़तह याब हुए हैं और दुनिया के इत्तेहादी लश्कर अमेरिका, नाटो सब शिकस्त खाकर रात के अंधेरे में भाग गए हैं। तो सर, तालिबान की काबुल की फ़तह के बाद अफ़गानिस्तान में अंदरूनी किरदार कैसा देख रहे हैं आप? जी, तालिबान की फ़तह के बाद अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान का जो किरदार है वो माजी की निस्बत बहुत ही आला ज़रफ़ और बहुत ज़बरदस्त है। इस वक्त वो अफ़गानिस्तान के तमाम ग्रुपों को लेकर एक मुश्तरका मखलूत हुकूमत बनाने की तैयारी के अंदर हैं, जो कि दुनिया की कुफर की बहुत बड़ी एक ख्वाहिश थी कि अफ़गानिस्तान में हमारे जाने के बाद खाना जंगी शुरू हो जाए, और उस सारे के ऊपर पानी फिरने जा रहा है सिर्फ़ तालिबान की इस एक मखलूत हुकूमत कायम करने की वजह से और अमन ले आने की वजह से। अच्छा, आपका जो एक शिदत पसंदी का अंसर पाया जाता था कि तालिबान एक शिदत पसंद है, उसको आप किस नज़र से देख रहे हैं? जी बिल्कुल, माशरे के अंदर ये एक तासुर पाया जाता था, लेकिन इस वक्त काबुल को फ़तह करने के बाद तमाम लोगों के लिए आम माफ़ी का ऐलान करने के बाद वो सारे का सारा तासुर ख़त्म हो चुका है और तालिबान एक बड़े अपना दुनिया के अंदर एक ज़िम्मेदाराना रवैया लेकर आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। जैसे कुछ सज़ाएँ हैं, कसास है, दुनिया तो चाहती है उनको कालादम करार दिया जाए। तो जो तालिबान का तो पहले दिन से ऐलान है कि हम दीन शरीयत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हम चलेंगे, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? फिर वो उनसे पोस्टपोन कर देंगे, यानी कि वो अपने मौक़िफ़ से हट जाएंगे? बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि तालिबान का ऐलान है कि हमने जो 20 साल जंग लड़ी है वो इस्लामी निज़ाम के लिए लड़ी है, ना कि किसी हुकूमत के लिए लड़ी है। तो इसलिए वो इस्लामी निज़ाम से पीछे नहीं हटेंगे और वो इस्लामी निज़ाम कायम करने जा रहे हैं। तालिबान इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर मखलूत हुकूमत कायम करने के बाद वो इस्लामी निज़ाम को नाफिज करेंगे और इस्लामी निज़ाम ही के लिए उन्होंने 20 साल कुर्बानियाँ दी हैं, जंग लड़ी है, ना कि किसी हुकूमत के लिए। और वो दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि दुनिया के अंदर अगर कोई सही मानों में अमन दे सकता है तो वो इस्लामी निज़ाम है। फ़तह काबुल के बाद कुछ लिबरल तबका अफ़गानी औरतों के हकूक़ के मुताल्लिक़ वाविला कर रहा है, आप क्या कहेंगे? देखें, तालिबान की फ़तह के बाद उनका आम माफ़ी का जो ऐलान करना है वो ख़वातीन के हकूक़ के हवाला से बहुत अहम है
اور ان کا اگلے ہی دن کابل کے اندر خواتین کے بچیوں کے سکولوں کا کھل جانا، صحافی خواتین کو، نیوز کاسٹر کو، اینکرز کو اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دینے کی اجازت دینا، پھر طالبان کا اپنے طلوع چینل کے اوپر آ کر ایک خاتون صحافی اینکر کو وہ انٹرویو دینا، یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ طالبان خواتین کے لیے کوئی متشدد نہیں ہے، بلکہ وہ خواتین کو معاشرے کے اندر ان کے حقوق دینے کے لیے پورا ضامن۔ جو حقوق 1400 سال قبل حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو دیے تھے، وہی حقوق طالبان خواتین کو ضرور دیں گے۔ طالبان کی افغانستان میں حکومت قائم ہونے کے بعد پاکستان پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ طالبان کی افغانستان میں حکومت قائم ہونے کے بعد پاکستان کے اندر اس کا ایک بہت زبردست اثر ہوگا، کیونکہ افغانستان کا جو امن ہے وہ پاکستان کے امن کی ضمانت ہے، اور پاکستان کا امن افغانستان کے امن کی ضمانت ہے۔ تو جو امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے 20 سال افغانستان میں بیٹھ کر پاکستان کے متعلق تخریب کاریاں کی، یہاں سے انہوں نے ایسے لوگوں کو سپورٹ کیا جو پاکستان میں آ کر دہشت گردی کرتے تھے، تو طالبان کی حکومت آنے کے بعد وہ سب کا سب ختم ہو جائے گا، اور اس کے ختم ہونے کے ساتھ پاکستان کے اندر امن ہوگا، اور اسی امن کے اندر پاکستان کی معیشت کے لیے بھی بہت بڑا ایک سٹیپ لینے جا رہا ہے، بہت بڑا ایک بوسٹ آنے جا رہا ہے کہ 4 کروڑ آبادی کی جو منڈی ہے وہ پاکستان کو ملے گی۔ طالبان کی فتح مبین کے بعد عام معافی کا اعلان کرنا، آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ جی دیکھیں، 1400 سال قبل جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو فتح کیا تھا، وہ مکہ جہاں سے آدھی رات کو آپ نکل کر آئے تھے، تو اسے دن کی روشنی میں فتح کیا اور مکہ کے لوگوں کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیا۔ طالبان نے وہی مسائل قائم کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس زمانہ کی یاد کو تازہ کیا ہے، اور وہ لوگ جنہوں نے کنٹینروں کے اندر بند کر کے طالبان کے اوپر گولیاں برسائیں، آگ لگائی اور ان کو شہید کیا، آج وہ ان سارے لوگوں کو انہوں نے معاف کر دیا ہے، اور یہ تاریخ اسلام کا سنہری واقعہ ہے۔ تو سب کال عدم طریقے طالبان پاکستان اور افغان طالبان، ان دونوں کے متعلق آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ جی دیکھیں، جب 1971 کی جنگ بنگلہ دیش میں ہوئی تھی تو وہاں پہ پاکستانی فوج کو جو ایک لاس ہوا تھا، اس میں جو ایک سب سے بڑی وجہ تھی وہ مکتی باہنی تھی، اور مکتی باہنی کا جو کردار تھا وہ پاکستانی فوج کی وردیوں کے اندر، حلیہ کے اندر، لباس کے اندر، بستیوں کے اندر داخل ہوتے، مسلمانوں کی بستیوں میں، وہاں پہ قتل عام کرتے، عورتوں کے ساتھ ریپ کرتے، اور پاکستان زندہ آباد، پاک فوج زندہ آباد کے نعرے لگاتے۔ تو جب وہاں سے دوبارہ پاکستان کی فوج گزرتی تو وہ سارے لوگ ان کے خلاف ہوتے، یعنی کہ ان کے لوگوں نے پاکستان کے متعلق نیریٹو رول کردار ادا کر کے پاکستانی فوج کو بدنام کیا۔ اسی انداز سے امریکہ اور انڈیا نے اور ان کے اتحادیوں نے مل کر جو افغانستان کے اندر طالبان اپنے اسلامی نظام کے لیے اپنے اوپر قابض افواج کے خلاف لڑ رہے تھے، ان کے کردار کو مجروح کرنے کے لیے، ان کو دنیا کے اندر ایک بدنام کرنے کے لیے تحریک طالبان پاکستان کی بنیاد رکھی گئی۔ ان کو مکمل سپورٹ انہی لوگوں کی طرف سے تھی جو قابض تھے، قابض افواج تھیں افغانستان کے اندر، اور وہ لوگ تحریک طالبان پاکستان والے وہ پاکستان کے اندر دہشت گردانہ حملوں کے اندر ملوث رہے۔ ان کا آج کے طالبان جو کابل کو فتح کر چکے ہیں، ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور ذبیح اللہ مجاہد ان کے ترجمان وہ اعلان کر چکے ہیں کہ افغانستان کے اندر تحریک طالبان پاکستان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ جو سب فتح طالبان کے بعد کچھ لبرل لوگ پاکستان میں بھی عدم تحفظ اور مختلف قیاس رائیاں کر رہے ہیں، آپ پاکستانی عوام کو کیا پیغام دیں گے کہ تاکہ ان پروپوگنڈا کی نفی ہو سکے؟ پہلی بات نوید بھائی، بہت کم لوگ ہیں جو اس پروپوگنڈے کا شکار ہیں۔ اکثریت پاکستان کی عوام جو ہے وہ طالبان کو اچھی نگاہ سے دیکھتی ہے، جو آج کابل کے اندر فتح یاب ہوئے ہیں، اور ان کی فتح یابی کے بعد پاکستان کے لیے وہ ہر اچھا کردار ادا کریں گے۔ آنے والے دنوں کے اندر افغانستان کے ساتھ پاکستان کے جو تعلقات ہیں وہ بڑے مثالی ہوں گے۔
افغانستان کے اندر طالبان کی فتح کے بعد پاکستان کا اور طالبان کا جو رشتہ ہے وہ سب سے بڑا رشتہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا. اس رشتے سے بڑھ کر کوئی رشتہ نہیں ہے. تو اسی رشتے کی بنیاد کے اوپر پاکستان قائم ہوا تھا، اور اسی رشتے کی بنیاد کے اوپر نہ کوئی بلوچی بلوچ رہا تھا، نہ کوئی سندھی وہ سندھی رہا تھا، نہ کوئی پٹھان وہ پٹھان رہا تھا، پنجابی پنجابی نہیں تھا، بلکہ وہ ایک پاکستان بن گیا تھا. تو افغانستان کے لوگوں کے ساتھ بھی ہمارا رشتہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا رشتہ ہے، اور اس سے بڑھ کر کوئی رشتہ نہیں. اور اس رشتے کی قدر کو افغانستان کے طالبان جو آج کابل حکومت قائم کرنے جا رہے ہیں وہ بڑی بخوبی اور احسن انداز سے طریقے سے وہ اسے جانتے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر وہ پاکستان کے لیے بہت اچھا کردار ادا کریں گے.